اللہ اپنی رحمت سے ہماری شکل بھی بنا دیں گے اپنا پیار بھی عطا فرمائیں گے ان کی سلامت میں کمی تو نہیں، ان کی عطا میں کمی تو نہیں، ان کی رحمت ان کی بخشش کے خزانے تو نامحدود ہیں، ان کی ذات نامحدود، ان کی ہر صفت لامحدود، کمی ہے تو ہمارے معنی میں کمی اللہ کے دہر میں کمی تو نہیں ہے. اللہ سے مانگے، خوب اللہ سے مانگے، گڑ گڑا کر اللہ سے مانگے کہ ذوق طلب کی راہ میں مختلف دیکھتا رہا، اختر بے نوا نے تیرا سوال کر دیا. اللہ سے اللہ کو مانے، اللہ تعالیٰ سے باتیں کرتے ہیں، جب جب یاد آئے تو اللہ دل سے باتیں کریں. لیکن تم کا پرائم منسٹر ہو، پریزیڈنٹ ہو، اس سے ملنا ہمارے لیے بہت مشکل ہے. ملاقات ہو بھی گئی، دو منٹ کا ٹائم ہوا، چلو آؤ بس ختم، ٹائم ختم. لیکن میرے دوستوں، بادشاہوں کو بادشاہ کی جیت دینے والے اللہ اتنے پیارے ہیں کہ جس وقت چاہو تیرے بندوں مجھ سے بات کرو، جب چاہو مجھ سے بات کرو اور جب چاہو میری باتیں سنو. اللہ تعالیٰ نے اپنا پاک کلام ہمارے ہاتھوں میں دے دیا، لو میرے بندوں یہ میرا کلام ہے، پڑھو، یہ ایسا ہے کہ میں تم سے باتیں کر رہا ہوں. جب تمہارا دل چاہے کہ تم مجھ سے باتیں کرو تو نماز پڑھ لیا کرو، اور جب تمہارا دل چاہے کہ میں تم سے باتیں کروں تو قرآن پڑھ لیا کرو. کیا اللہ کی دین ہے، کیا اللہ کا کرم ہے دوستوں، کیا ان کی شانیں کریں. یہاں بندہ ایک دفعہ اللہ کو پکارتا ہے، ایک دفعہ اللہ تعالیٰ کا نام لیتا ہے، تو تین دفعہ وہاں سے سزائیں آتی ہیں، لمبائی کیا ہوتی، لمبائی کیا ہوتی، لمبائی کیا ہوتی. اے میرے بندے میں حاضر ہوں، میری نام پر متوجہ ہو چکی، مانو کیا مانو. ایک دفعہ، ایک بار ان کا نام لیتا ہوں، ایک بار ان کا نام لیتا ہوں، وہ دتوں تک سلوک رہتا ہے، وہ دتوں تک سلوک رہتا ہے. شیخ العالم عارف اللہ حضرت مولانا شاہ حبیب محمد اختر صاحب رضی اللہ عنہ فرمایا کرتے تھے، یہ تو یہ ذوق ہے جس نے زندگی میں ایک دفعہ اخلاص کے ساتھ اللہ کا نام دیا ہو، اللہ کو ذوق نہیں کرے. تو اللہ تعالیٰ سے باتیں کرنی ہیں، اللہ سے اللہ کو ماننا ہے. ہم ڈھونڈتے مولا کو ہیں اور پا کے رہے ہیں، مولا کے تھے، مولا کے ہیں، مولا کے رہے ہیں. اللہ سے باتیں کریں، ادب ہو سنے گا. تجھ سا ہمدرد کوئی دمساز نہیں، اے اللہ تجھ سا ہمدرد کوئی دمساز نہیں. باتیں تو ہر وقت ہیں لیکن آواز نہیں، دل کا رکھتا ہے اللہ کے ساتھ. تو بڑا خاموش ہے. مولانا فضل الرحمان صاحب جانتے ہیں، نام سنا ہے، قاری وسیع صاحب نے بھی نام سنا ہوگا، عادل جانتے ہی ہو سکتا ہے نام سنا ہوں. مولانا فقیر محمد صاحب رحمت اللہ علیہ اشارت میں ہوتے تھے، حسین حضرت حضرت حامی رحمت اللہ علیہ کے بڑے عمر پاس روتے رہتے تھے، اللہ کی یاد میں ان کی آنکھوں سے بس آنسو جاری رہتے تھے. اللہ مرزوق کے آئے دیں اور غور دیں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا ہے، اے اللہ مجھے ایسی آنکھیں عطا فرما جو آپ کی یاد میں موسلا دھار والے شکر برستے ہیں. اے دریا اشک من دریا ہوئے، مولانا نبی رحمت اللہ علیہ کچھ یوں فرماتے ہیں، اے دریا اشک من دریا ہوئے تا ہزار دل بنے سے برش ہوئے. اے اللہ چل آنسو نکلتے اب تشفی نہیں ہوتی، آپ تو دل چاہتے ہیں آنکھوں سے آنسو کے دریا بنے، اور اے اللہ ہم دریا میں آپ پر فکر کریں. فرماتے ہیں دیکھو بالٹی بھر دو تو اگر اللہ کا فضل نہیں ہوا تو کچھ بھی نہیں، ایک آنسو نکلا اللہ کا فضل ہوا کام ہو گیا. تو عرض کیا ہے اللہ تعالیٰ آپ کا فضل فرما، یہ آنسو نکل رہا ہے، اے اللہ اپنا فضل فرما کر اپنی بارگاہ میں قبول فرما لیں کہ ہم نے یہ سنا ہے کہ آنسو کو آپ زمین پر گرنے نہیں دیتے، فرشتوں کے ذریعے آسمان پر اٹھا دیتے. قیامت کے دن آنسو کو اللہ شہیدوں کے خون کے برابر اللہ رسم فرماتے ہیں. شیخ العالم عارف اللہ حضرت مولانا شاہ حکیم خود اختر صاحب رحمۃ اللہ مقدہ طواف کر رہے تھے، تو طواف کے دوران یہ شعر دل میں آیا، یہ شعر ہوا کہ نہ گلوں سے مجھ کو مطلب، نہ گلوں کے رنگ و بو سے، نہ گلوں سے مجھ کو مطلب، نہ گلوں کے رنگ و بو سے، کسی اور ہی سمت ہے میری زندگی کا دھارا.
لیکن دنیا کی رنگینی ہے یا شکلوں کی دنیا، جاب کی دنیا، یا ارتقا کی دنیا، یا فیس بک یوٹیوب کی دنیا، نہ گلوں سے کچھ کو مطلب، نہ گلوں کے رنگ گلوں سے کسی اور ہی صرف ہے تیرے زندگی کا آغاز. مجھے تو پتہ نماز میں آتا ہے، مجھے تو سلوک اس وقت ملتا ہے جب میرے قدم مسجد کی طرف اٹھتے ہیں، مجھے تو چین اس وقت ملتا ہے جب علماء کی زیارت کرتا ہوں، مجھے تو سکون اس وقت ملتا ہے جب میں نماز پڑھتا ہوں، جب میں ذکر کرتا ہوں، تلاوت کرتا ہوں. کیسے طرح کو سمجھے گا؟ ہم ذکر میں ڈوبنے جاتے ہیں. یہ جس کو چین ملتا ہے نا ذکر میں، کوئی فلموں میں سکون تلاش کرنا سکون تباہ ہو جاتا ہے، غارت ہو جاتا ہے. گناہوں کی خاصیت ہے کہ سکون برباد ہو جاتا ہے، نیکی کی خاصیت ہے کہ سکون ہی سکون ملتا ہے. اب یہ جس کو سکون پیدا ہے وہ کیا کہہ رہا ہے؟ ہم ذکر میں ڈوبے جاتے ہیں، ہم ذکر میں ڈوبے جاتے ہیں، ہم ذکر میں ڈوبے جاتے ہیں، وہ دل میں سمائے جاتے ہیں، وہ دل میں سمائے جاتے ہیں. تو شیخ العالم عارف بالله مولانا شاہ حکیم المقدس صاحب رحمۃ اللہ طواف کے دوران یہ شعر ہوا، نہ گلوں سے کچھ کو مطلب، نہ گلوں کے رنگ و بو سے کسی اور ہی سمت ہے میری زندگی کا دھاگا. اللہ سے سنے گا جو تیرے ادھر زمین پر میرے عشق کے ستارے، جو میرے ادھر زمین پر میرے عشق کے ستارے، تو چمک اٹھا فلک پر میری زندگی کا دھاگا. مولانا شاہ شاہ الحمد صاحب رحمۃ اللہ علیہ ان کا شعر یا رسول صاحب اللہ کا شعر، ستاروں کو یہ حسرت ہے کہ وہ ہوتے تیرے پاس. آسمان کے جو ستارے جگمگا رہے ہیں ان کو یہ حسرت ہے کہ کاش ہم مومن کے آنکھوں سے نکلنے والے آنسو کے قطرے ہوتے. آگے سنیں گا، ستاروں کو یہ حسرت ہے کہ وہ ہوتے تیرے پاس، تمنا کے نشا کو ہے کہ وہ میری آستی ہوتی. جن آنسو جن آستی سے وہ میں اپنے آنسو کو صاف کرتا ہے، تو کہکشا یہ کہتی ہے میں کہکشا نہ ہوتی مومن کی وہ آستی ہوتی کہ جس سے وہ اپنے آنسو کو صاف کرتا ہے. یہ آنسو کس کے لیے؟ اللہ کی یاد میں دیکھیے، اللہ اتنے قریب ہیں. حضرت بابا رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے کہ آسمان پر آنسو نہیں. اور سے سن لیجیے گا، یہ مضمون بڑا عجیب ہے. آسمان پر آنسو نہیں ہے، فرشتے معصوم ہیں، ان سے گناہ ہوتا ہی نہیں. کس چیز کی؟ تو وہ وہاں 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 عبادت کی عبادت ہے، وہاں ندامت نہیں ہے. اس لیے میں نے پیارشن فرماتے ہیں کہ فرشتوں کو اللہ نے ایک قرب دیا، قرب عبادت، اور اپنے بندوں کو اللہ نے دو قرب دیے، قرب عبادت بھی دیا، قرب ندامت بھی دیا. عبادت سے بھی میرے پیارے بنیں گے، گناہ نہیں کریں گے گناہ ہو جائے گا، ندامت سے سب چھکا دیں گے، میں اپنا دو بتا دیں گے آپ کی کروں گا اپن دور کے پڑا کروں گا. تو فرمایا کہ تمنا کے نشا کو ہے کہ وہ میری آستی ہوتی ہے. فرشتے جب یہ نظر آسمانوں سے دیکھتے ہیں کہ اللہ کا بندہ، اللہ کی بندی، اللہ کے حضور سب جھکائے ہوئے آنکھوں سے معصوم نکل رہے ہیں، تو اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں وہ عرض کرتے ہیں، اے اللہ آپ سے اجازت چاہیے، ہم زمین پر رہنا چاہتے ہیں. اور سنے گا، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کیوں جانا چاہتے ہیں، سب پتہ ہے اللہ کیوں جانا چاہتے ہیں، اے اللہ آپ کے عاشقوں کی عاشق کا منظر دیکھنا چاہتے ہیں. یہ آپ کی یاد میں آنسو بہا رہے ہیں، ہم دیکھ کر آپ کی عبادت کرتے ہیں، یہ دیکھ دیکھ کر آپ کو جان دینے کو تیار ہے. گناہ کے بعد ان کی یہ ندامت، اس سلامت کو اللہ آپ کو کتنا پیار آتا ہوگا کہ میرے بندے بندے کے یہ کتنے قابل پشیمان ہیں کہ ہمارا رب ہے جو ہمارے گناہوں پر ہم سے باز پوس بھی کر سکتا ہے، سزا بھی دے سکتا ہے، معاف بھی کر سکتا ہے. تو حدیث پاک میں آتا ہے، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اے فرشتو میرے بندے کے لیے اعتقاد ہے مجھ سے کہ میرا ایک رب ہے پالنے والا ہے کہ جو میرے گناہ پر مجھے پکڑ بھی سکتا ہے، سزا بھی دے سکتا ہے، معاف بھی کر سکتا ہے. اے میرے بندو میں اپنے بندوں کے، میرے فرشتوں میں اپنے بندوں کو معاف کرتا ہوں. ہم لوگ اپنے گھروں کے باہر لگاتے ہیں ہاتھ میں فضل رب کی، ہے نا، کہ یہ اللہ کا فضل ہے. اپنے گھروں کے باہر جس طرح ہم توہرے وغیرہ لگاتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ نے بھی اپنے عرش پر لکھوا دیا. کیا لکھوایا؟ صدقہ رحمتی وغضبی، میری رحمت
और तेरे गुस्से का मुकाबला हुआ तो मेरी रहमत तेरे गुस्से पर नाजिल हुई। बरसों का गुनाहगार इसकी जिंदगी गुनाहों में गुजरी, किसी मौके पर किसी मोड़ पर अपने गुनाहों पर उसको नदामत की पशेमानी की, अल्लाह की हुजूर उसने नहीं सर झुका दिया, सर उठाने से पहले अल्लाह माफ भी करते कि गुस्से की अता फरमा दे। इन अल्लाह यहिब्बुत तौबी, कुरान पाक के फरमा दिया मुजारे से यहिब्बु का सीना नाजिल हुआ, जिसका मतलब यह है कि आज तौबा करोगे आज भी अपना प्यारा बनाऊंगा, कल तौबा करोगे कल भी अपना प्यारा बनाऊंगा। फिक्र मत करना गुनाहगारों ना घबराओ, मेरी रहमत बुलाती है, चले आओ ना शर्म आओ, मेरी रहमत बुलाती है। इस तरह अल्लाह की बारगाह में अक्सर अल्लाह आपकी रहमत पर तवज्जो हो चुकी है, तो जिंदगी में किसी मोड़ पर भी अपने गुनाह को गुनाह याद आए और अल्लाह की बारगाह में नदामत से सर झुका दिया। मेरा एक ईमान है खुदा की कसम, अल्लाह ताला की रहमत हमारे अहमास की मोहताज नहीं, हमारे मसाबिक की मोहताज नहीं कि हम कुछ जुमले बटे हुए गए और उससे माफी मांगे, अल्लाह की रहमत इसकी मोहताज नहीं। या ऐसे मजामी ऐसे अनोखे अल्फाज से हम माफी मांगे, अगर हम खामोश भी हों तो उस और दिन की कैफियत दिन की हालत को अल्लाह खूब जानते हैं, जबान से कुछ भी नहीं दिन की कैफियत को अल्लाह जानते हैं, अल्लाह उसी पर बख्शिश कर रहा है। अभी होंठ हिले भी नहीं थे, अभी जबान से ता वाओ आ हा तोबा तोबा का कलमा निकल भी ना नहीं था, अल्लाह ने माफ किया, अल्लाह ने माफ किया, ये माफी के अल्फाज निकले भी नहीं थे। दिल बशे काम का इरादा था कि तोबा करूंगा, इरादे से पहले इरादा करते ही अल्लाह ने इसको बुरा जबान तक पहुंचा दिया था, माफी की उसे मिली। तो मैं हंस कर रहा था मौलाना फकीर मोहम्मद साहब रहमतुल्लाह अलैह की बात, उनकी जो हालत थी ना खामोश रहते थे, आंखों से अल्लाह की याद में आंसू बहते थे, अल्लाह ये इश्क हम सबको अता फरमाए, ये मोहब्बत अल्लाह हम सबको अता फरमाए, ये तड़प तड़प के जीना लगभग का पीना, यही तेरा जाप पीना यही मेरा तुझे सीमा, मुझे कुछ खबर नहीं थी तेरा दर्द क्या है यार, तेरे आशिकों से सीखा तेरे संग जिदर पे करना, अल्लाह हम सब की दौलत अता फरमाए, अशबारी की दौलत, खिदाकारी की दौलत, ताल्लुक अल्लाह की दौलत, तड़पता हुआ दिल, अशबा आंखें, यारी खिदाकारी, ये दौलत अल्लाह हम सब को नसीब फरमा दे। तेरा कसम रमजान की बारकत अगर आते हैं मानने पर, एक मान के जब बहुत कुछ अदा फरमाते हैं तो मानने पर क्या कुछ नहीं अदा फरमाए। तो मौलाना फकीर मोहम्मद साहब रहमतुल्लाह अलैह की जो हालत थी आंखों से आंसू अल्लाह की याद में रहते थे, तो उनकी इस हालत को शेखुल्लाह वाला जो आलिम मिला मौलाना शाह हकीम मोहम्मद अख्तर साहब तो अल्लाह मुकद्दर ने अपने शेर में कुछ यूं बयान किया है, जुबा खामोश और बाप उसे दर दिया, है जुबा खामोश और बाप उसे दर दिया, अल्लाह अल्लाह इश्क की ये बेजुबानी देखिए, अल्लाह अल्लाह इश्क की ये बेजुबानी देखिए, अखबार खामोश है और आंखों से अल्लाह की याद में आंसू बह रहे हैं। बहुत बड़ी दौलत है दोस्तों ये नदामत, बहुत बड़ी दौलत है ये तौबा की तौफीक मिल जाना, बहुत बड़ी दौलत है जिसको अल्लाह ने माफ करना है उसी को अल्लाह तौफीक के तौबा का फरमान है। दरवाजा खुला हुआ है, मैं दोस्तों से कल भी अर्ज कर रहा था, हम सुनते हैं पाकिस्तान और अफगानिस्तान का बॉर्डर, बॉर्डर कहते बॉर्डर बंद है ठीक, मलिक से कोई जा रहा है अगर ईरान जा रहा हूँ क्यों का बॉर्डर आजकल खुला हुआ है, नहीं आपको दो दिन बाद मुलाकात हुई आपने कहा मैं ईरान जा रहा हूँ, मेरे रिश्तेदार रहते हैं जायरात में ठीक है, और इसी तरह दूसरे शहर मेरे रिश्तेदार रहते हैं वहाँ जा रहा हूँ, आप तो कहते थे जा रहा हूँ का बॉर्डर बंद हो गया, ऐसा नहीं था मेरे दोस्त, दुनिया के मुल्कों के बॉर्डर बंद होते हैं अल्लाह ने अपनी राहत के बॉर्डर को खुला रखा, माफी का बॉर्डर खुला हुआ, तोहफा का बॉर्डर खुला हुआ, कोई भी तोहफा करके अल्लाह का प्यार रख सकता है। बस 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 बरस गुजरे गुनाहों में, रमजान
گزر غفلت میں نہ نماز کی فکر نہ روزے کی فکر، زندگی گزری گناہوں میں، اللہ تعالیٰ کو ناراض رکھا، اللہ کو گزر دیا، قربان ہے اللہ کی رحمت کی، کیا فرمان ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کے مالک ہم سب کے خالق کیا فرمان ہے؟ اے میرے بندو جب تو مجھے یاد کرتے ہو میں تمہیں یاد کرتا ہوں، جب تو مجھے بھول جاتے ہو سب تمہیں یاد کرتا ہوں۔ ہونا کیا چاہیے؟ تیری یاد ہے میری زندگی، تیری یاد ہے اے رب میری زندگی، تیرا بھول جانا میری موت ہے۔ اللہ کی یاد کی توفیق عطا فرمایا۔ انا جلی سنن ذکرنی ارشاد فرمایا حدیث قدسی نے کہ میں اپنے بندے کا ہم نشین ہوتا ہوں جس وقت مجھے یاد کرتا ہے۔ محبت دونوں عادت میں جا کر یہ پکار آئی، اسی کو خود یاد نے چاہا جس کو یاد نہ آئے۔ پہلے اللہ نے یاد فرمایا، پھر زمین پر اللہ نے اپنی یاد کی مجھے آپ کو توفیق عطا فرمایا۔ ہمارا ایمان ہے دوستو، اس وقت ہم فرشتوں کے گھیرے ہیں، یہ ہمارا ایمان ہے، اور یہ بھی ہمارا ایمان ہے کہ اس وقت اللہ تعالیٰ ہم سب کا تذکرہ کام فرما رہے آسمان پر فرشتوں کا تذکرہ فرما رہے۔ آپ جانے بنے یہ قدم ہے آپ کا، مگر میں ہم کو اس جانے کے قابل نہ ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنی یاد عطا فرمائے، اپنا قرب خاص عطا فرمائے۔ آج کا درد ہے کہ زندگی کے کسی موڑ پر اپنے ماضی کے گناہ یاد آئے، مایوس نہیں ہوا، مایوس نہیں ہوا، کیوں؟ سن چکا تھا کہ مجھے اس کریم مطلق کے قدم کا آسرا ہے، مجھے اس کریم مطلق کے قدم کا آسرا ہے۔ ارے وہ گناہ کے بچے تو مجھے کیا ڈراتا ہے؟ دولت اتنی نہیں مجھے آنکھوں کی، ایسی جیسی میرے سارے گناہ ہوں گے۔ سنا تھا کہ اللہ کے در میں آنے والا محروم نہیں رہتا، سنا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا تھا، اللہ تعالیٰ فرما چکے میرا بندہ میری بندی میرے حضور جب اپنے ہاتھوں کو پھیلاتے ہیں مجھے حیا آتی ہے کہ ان کے ہاتھوں کو خالی کھائے گا، میں ان کے ہاتھوں کو اپنی رحمت سے بھر دیتا ہوں۔ آتے ہیں گھٹی کی جھولیوں کے ساتھ، میں اپنی رحمت سے ان کی جھولیوں کو سوکھ سیدھی رہتا ہوں اور ان کی جھولیوں کو اپنی رحمت سے بھر دیتا ہوں۔ قربان ہے اس کے پیارے رب کی رحمت کے فضائل اعمال میں شیخ الحدیث ماں زندہ کے سامنے رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں عید کے دن حدیث پاک میں جس کو فضائل اعمال میں نقل کیا شیخ الحدیث صاحب رحمت اللہ علیہ، ہمارے عید کے دن اللہ تعالیٰ فرشتوں سے فرماتے ہیں اے فرشتوں اس مزدور کا کیا صلہ ہے جو اپنی مزدوری پوری پوری کر چکا ہو؟ فرشتے کرتے ہیں اللہ اس کی مزدوری پوری پوری دے دی جائے، تو اللہ تعالیٰ فرشتوں سے فرماتے ہیں تم گواہ ہو میرے اپنے بندوں کو رمضان کے روز اور تراویح کی روزے میں اپنی نظر اور نظر بناتا ہے، اور پھر اللہ تعالیٰ فرشتوں سے فرماتے ہیں آج کے دن مانو مجھ سے کیا مانگتے ہو، مانو مجھ سے، اور پھر جب نماز ہوتی ہے تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں جاؤ اور اپنے گھروں کو لوٹو اس سال میں کہ تم نے مجھے راضی کر دیا ہے۔ اس فرمان پر جان بھی دینے اور اس کو ادا نہیں ہوتا، ادا نہیں ہوتا۔ ایک میرے اعمال کی حیثیت مجھے پتا ہے، میرے اعمال کی جو قوت ہے مجھے پتا ہے، اللہ کی عظمتوں کے سامنے کیا ہے دوستو؟ میں دوستو صحیح رکھ سکتا ہوں بار بار اپنے آپ کو جگانے کے لیے، تو دوستوں سے عرض کرتا ہوں کہ اللہ کی عظمتوں کے سامنے ہمارا قرآن پڑھنا اس کی کیا حیثیت ہے، ہمارا تراویح میں قرآن پڑھنا قرآن سننا اس کی کیا حیثیت ہے، پورا دن بھوکا پیاسا رہنا مدرسے میں پڑھانا یا تبلیغ پہ جانا یا حج عمرہ کرنا اللہ کی عظمتوں کے سامنے کیا ہے؟ کچھ بھی تو نہیں ہے دوستو۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی بارگاہ میں عرض کر رہے ہیں ماں عبادت نہ کا حق اور عبادت اللہ کی، جیسے آپ کی عبادت کا حق تھا آپ کے محبوب سے ادا نہیں ہو سکا۔ ماں عورت کا حق کا بار کرتے اے اللہ جیسے آپ کی پارکت کا حق تھا اسے ادا نہیں ہو سکا۔ کمانے گندگی دیکھیے، اپنے مقام سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نزول دیکھیے، کیسی عبادت کی آپ صلی اللہ علیہ وسلم، لیکن اللہ کی بارگاہ میں اللہ تعالیٰ کی عظمتوں کا ایسا استحضار کہ اللہ کی عظمتوں کا ایسا استحضار کہ اللہ اس سے کچھ بھی نہیں ہو سکا، کچھ بھی نہیں ہو سکا، بس اللہ کی رحمت کا آسرا ہے۔ اے اللہ آپ کی رحمت کا آسرا ہے، ہم بھی اللہ کی بارگاہ میں عرض کریں کہ اگر میں اپنے اعمال سے بخشا جاؤں
ಅದೆಲ್ಲ ಬೇರೆ ಪಾಸ್ ಬಿಟ್ಟಿದ್ದೀನಿ. ಅವರೆಲ್ಲರೂ ಆಗ್ತಿರ ಅಂಬಸ್ ಪಕ್ಷಗಳು ಬಂದಿದ್ದೀನಿ ಆಪ್ತ ಕಡಲೆಲ್ಲ ಆಗ್ತಿರ ಅಂಬಸ್ಸಿ ಪಕ್ಷಿಸ್ಕೊಂಡು ಅಮ್ಮಿ ಆಶ ಸದೀಕರಿಸಲಸ್ಯ ಸಭಾಂಗೇ ಕರೋಡೋ ಆಗಿರ ಜಿಮ್ಮೇದಾರಿರಾಸತ ಬಾಪ ಆಯ್ತಾ ಜಾ
लेकिन वो जब उसको फिर जैसा करते हैं रात के वक्त विचार करना बैठा रहता बाप भाई का चलो घर आओ सुबह फिर देखते हैं माँ मेरी बीमार थी मैं अपनी माँ के करीब आया मैंने कहा माँ मैंने तो कलमा पढ़ लिया जिंदगी पर कोई भरोसा नहीं आप भी कलमा पढ़ लो कल रात का वक्त था तीन चार बजे का वक्त था कल मेरी माँ ने कलमा पढ़ा मेरे सामने आधे घंटे बाद अम्मा कहते कलमा पढ़कर अल्लाह के पास गए जन्नत गए इंशाल्लाह फिर शेर सवाल करते हैं 70 साल इस गुड़िया की उम्र थी इसने कलमा पढ़ा आधे घंटे के बाद इंतकाल हुआ जन्नत में चले गई 70 साल की उम्र का हिसाब होगा नहीं होगा जब एक काफिर 70 बरस की उम्र में 80 बरस की उम्र में कलमा पढ़ रहा है पिछले 70 बरस का कुफर माफ हो सकता है मुसलमान कौमों के कलमा पढ़े और अल्लाह से गुनाह बड़ी माफ अल्लाह ताला इतने करीब है कि अल्लाह गुनाहों को माफ भी फरमाते हैं और उन माफ करने के बाद अल्लाह ताला उनको नेकी में तब्दील फरमा देते हैं मुस्लिम शरीफ की रिवायत सुने आगे ज्यादा बात नहीं कर सकता मुस्लिम शरीफ की रिवायत में कि अल्लाह ताला एक बंदे को उसके छोटे गुनाह गिनवाएंगे सगीरा गुनाह जब उसके गिनवाए जाएंगे हर सगीरा गुनाह के बदले में सजा के बजाय अता होगी अल्लाह ताला उस गुनाह के बदले में पकड़ नहीं अजाब नहीं जन्नत की नेमत अता फरमाएगी अब वो छोटे गुनाहों पर जब अल्लाह की तरफ से बजाय मुआवजे के अल्लाह की तरफ से इनायतों का सुनेगा तो फिर अल्लाह के बारगाह में ऐसा कहेगा अल्लाह मेरे बड़े बड़े गुनाह हैं वो भी तो गिनवाए दोस्तों ये मामला होगा अल्लाह के पास इसलिए नबी से बात कहता है कि अल्लाह ताला ने अपनी रहमत के 100 हिस्से बना दिए सिर्फ एक हिस्सा अल्लाह ने जमीन पर तकसीम कर दिया जब से जमीन बनी दुनिया बनी जब तक दुनिया कायम रहेगी एक हिस्सा अल्लाह के रहमत का वो जमीन पर तकसीम कर दिया गया उसी रहमत का मजहर है कि माँ अपने बच्चे से मोहब्बत करती है बाप को अपने औलाद से प्यार है भाई बहनों को आपस में मोहब्बत का ताल्लुक है मियाँ बीवी की मोहब्बत का ताल्लुक यहाँ तक कि जानवरों को अपनी बच्चों से मोहब्बत ये उसी एक रहमत का जो हिस्सा है ये उसी का मसल है इनाम के हिस्से अल्लाह ताला फरमाते हैं कयामत के दिन के लिए मैंने अपने पास रखे क्या हाल होगा दोस्तों मेरा तो ईमान है अल्हम्दुलिल्लाह कि जिंदगी के किसी मोड़ पर किसी लम्हे किसी घड़ी अल्लाह ताला नेकी की तौफीक अता फरमा देते हैं और बंदा उसको भूल भी जाता है फरमाते हैं अल्लाह नहीं भूलते अल्लाह उस नेमत उस नेकी को अल्लाह अपने पास ज़खीरा रखते हैं कयामत के दिन जब ये आएगा अल्लाह फरमाए ये नेकी मेरी तू भुला चुका था मैंने नहीं भुलाया मैंने तेरी बख्शिश के लिए इसको महफूज रखा था क्या इस पर तेरी बख्शिश क्या बख्शिश गुनाहगारों के बाद तहकीर का एहसान है ये नारा कि उनकी आमदारी पर फलक भी रोता रहता है कब अल्लाह किसकी दिल की दुनिया बदल दे बदलते दिल की दुनिया दिन बदल दे तेरा मोहब्बत में होगा दिल बदल दे हवाओं के उस पर दिल बदल दे तेरा मोहब्बत में होगा दिल बदल दे सुनो मैं नाम तेरा धड़कनों में मजा आ जाए बोला दिल बदल दे कब अल्लाह किस पर दस फरमाए कब अल्लाह किसकी दिल की काया पलट दे कब अल्लाह ताला किसके लिए अपनी दोस्ती का फैसला फरमा दे पता नहीं चलता रमजान मुबारक की घड़ियां ऐसी ये बाबरकत घड़ियां हैं शेख अहमद सरहंदी मुजद्दद अल-किसानी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं रमजान की हर घड़ी में अल्लाह की तरफ से ये फैसले हो रहे हैं कि अल्लाह ताला आदम खाना रमजान की घड़ियों में अल्लाह उस कुतुब का दर्जा अता फरमाते हैं ऐसी बाबरकत घड़ी है ऐसे बाबरकत लम्हा है अल्लाह ताला सबको अल्लाह को आपकी रहमत से नसीब फरमाए डांस कर रहा था अल्लाह की रहमत को जब जोश आता है जो जोश में आए दरिया रहम का कबर सर सारा फखरे औलिया अल्लाह की रहमत को जब जोश आता है 100 बरस के काफिर भी अल्लाह का बना देते हैं ईमान और अपनी दोस्ती अल्लाह का बना देते ईमान के साथ अल्लाह के पास आता है हकीम उम्मत मुजद्दद मिल्लत मौलाना शाह शबरी साहब थानी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं एक हिंदू का इंतकाल हुआ कली का एक मुसलमान ने ख्वाब देखा वो हिंदू जन्नत में घूम रहा है तो मुसलमान ने कहा लाला जी तेरा जन्नत में क्या काम जन्नत तो अल्लाह ने मुसलमानों के लिए बनाई
अब उस हिंदू का उसका जवाब सुने जो ज्यादा देता था, हिंदू था बनिया था लेकिन मौत से पहले पहले अब कहीं कह रही थी अनकही, क्या मतलब मौत से पहले पहले मैंने कलमा पढ़ लिया, बस अल्लाह के शुक्र है अपनी रहमत से अल्लाह ने दुनिया को बदल दे अल्लाह अपने कलम से। एक शायर थे बहुत बड़े शायर, तो नाम नहीं जो है सुनते रहते हैं जिगर बना रहा था ना जिगर बना रहा था, ये आज भी शायर थे और आदत बुरी शराब की बुरी आदत थी जिसको मौलाना रूमी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते ये हृदय का पेशाब है, हृदय का पेशाब जो मुसलमान पी रहा है, उम्मुल खवाइस से शराब को फरमाया गया ये नशे जितने भी हैं, ये मावा, ये गुटखा, ये सिगरेट नोशी, हमारे प्यारे शेख फरमाते एक शख्स को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात की ज़ियारत हुई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बात की बातचीत भी हुई लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा हमारा नजर नहीं आया, तो इस बात देखने वाले ऐप्स के मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान हो, आपका चेहरा हमारे मुझे नजर नहीं आ रहा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बाबू इस्तेमाल करते हैं, पता नहीं ये माँ बाप गुटखा ये चीजें मुंह के कैंसर का सबब है लेकिन फिर भी खा रहे हैं, ये तो खुशी खुशी खुदकुशी है, हमारे दोस्त फरमाते हैं खुशी खुशी खुदकुशी है, अपनी आंखों से देख रहे हैं कि हमारे घोट में कितने लोग जो है वो इस बीमारी में मुबतला, उनका कैंसर क्यों गुटखा पा रहा, लेकिन छोड़ने को तैयार नहीं। तो बाल को फरमाने की बात उससे चल रही थी जेहर बोला फरमाने आज भी शायद शराब तो पीते थे और जब शराब का नशा टूटता था तो फिर अल्लाह ताला की बारगाह में अर्ज करते थे पीने को तुझे हिसाब की थी अगले रोज आखिर कर रहा था अल्लाह को क्या दिखाऊंगा, बस अफसोस होता था अपने गुनाहों पर नदामत थी पशेमानी थी, इस नदामत ने इस पशेमानी ने जिगर बना आबादी को कहां तक पहुंचाया वो सुनिए नजरा, ये आपको किसी किसी सदी की बात सुना वो पुरानी बात नहीं है, एक दावत थी हुकूमत की सदा था उस दावत के आगे के शायर थे ये बंधु थे, उसी दावत में हकीम हुकूमत रहमतुल्लाह अलैह के खलीफा ख्वाजा असदुद्दीन से मंसूर साहब अपना डिप्टी कलेक्टर थे वो भी मौजूद थे, ख्वाजा साहब को देखकर जिगर मुराद आबादी के कदम बढ़ते चले गए, ख्वाजा साहब का चेहरा माशाल्लाह दाढ़ी एक मुट्ठी दाढ़ी दाएं तरफ से एक मुट्ठी दाढ़ी बाएं तरफ से मुट्ठी के नीचे से एक मुट्ठी दाढ़ी का ये बच्चा रखना चारों अहमा के नजदीक वाजिब है, चारों बड़ा काम करना तो करवाना 24 घंटे का गुना है, कैसे हो गुलाम की पहचान ये तो बताओ जब सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सूरत से सूरत ना रहे, ख्वाजा से महसूस पता करते थे कि अगर अल्लाह के ने मुझसे पूछा क्या लेकर आया हूँ तो मैं अपनी दाढ़ी पर हाथ फेर के कहूँगा यार तेरे महबूब की शहादत लेकर आया यार तेरे महबूब की शहादत लेकर आया हूँ हकीकत तू किससे कर रहे थे तो सुनो लेकर आया मूसा अलैहि सलाम के मुकाबले मैंने आने वाले जादूगर नबी दाढ़ी लगा कर आए थे, अल्लाह ने ईमान भी दिया शहादत का मुकाम भी दिया, मूसा अलैहि सलाम की नकल जो जादूगर को ईमान मिल सकता है शहादत मिल सकती है, दोस्तों प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सबसे डांटने सबसे प्यारे उनकी नकल पर अल्लाह क्या कुछ नहीं अता फरमाएंगे क्या कुछ नहीं अता फरमाएंगे, ये तो नकल से क्या होता है देखिए नकल से क्या होता है, नकल से अल्लाह का प्यार होता है, अल्लाह का प्यार मुतवज्जे होता है, अल्लाह का करम मुतवज्जे होता है, अल्लाह पर तो मैं है मूसा आपने देखा इन्होंने आपकी नकल की आप मेरे प्यारे जो मेरे प्यारे की नकल करते हैं मुझे हाय आती है उसको बता दूँ मैंने ईमान भी दिया शहादत का मकाम भी दिया, गाड़ी जल्दी से चलेगी जल्दी से गाड़ी चलेगी जिगर मुराद आबादी के कदम उठते चले गए, साहब डिप्टी कलेक्टर थे ICS का इम्तिहान उस जमाने में पास किया था, 52 जिले थे 52 जिलों के डिप्टी कलेक्टर साहब को अंग्रेज वायसराय ने बुलाया अपने दफ्तर में, काम पे काम लगकर सिगार पीला, जैसे ही फाजिल साहब आए एक मुट्ठी दाढ़ी मुझे सुनकर के मुताबिक साहब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिसकी पूछ बड़ी होगी वो हमने से नहीं, और हमें अबू अब्दुल्ला अपनी पूछों को मस्त रखो
اس پر ثابت قدم رہو جب تک کہ آپ کو غصے نہ ہوں۔ تخت بڑے ہوئے تھے ماشاء اللہ، کیونکہ اوپر سے جو لباس آ رہا ہے شلوار جمعہ ٹراؤزر احرام، اس سے پہلے شمار بنائے کبھی آ رہے یا دوسرے اقلام اس پہ بھی اپنے ٹخنوں کو مت چھپا ہو، اللہ ٹخنے چھپانے والوں سے پیار نہیں کر پاتا ہے، یہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے۔ تخنا بڑا ہوا، ایک مٹھی داڑھی مال سنت کے مطابق، جیسے ہی واضح صاحب آئے وہ ٹکاؤ ڈپٹی کلکٹر کھڑے تھے ہاتھ جوڑ کر، خواجہ صاحب جیسے ہی آئے انگریز والے سرائے نے سگار چھوڑا کھڑا ہوا اور ملازم سے کہا چپراسی سے کہا کرسی پر کرسی نام بولنی ساتھ یہ کرسی لکھا۔ وہ جو نکاحوں جو ڈپٹی کلکٹر تھے جنہوں نے آئی سی ایس کا ایگزام ہم نے بھی پاس کیا، انہوں نے بھی پاس کیا، جو ہوتا ہے ان کے پاس ہمارے ہمارا ہمارے لیے اکرام نہیں، ان کے لیے اکرام، ان کے لیے آپ ان کے لیے تم کھڑے ہو گئے۔ تو اس انگریز بھائی سے آنے کا میں کھڑا نہیں ہوا، کسی نے مجھے کھڑا کیا، یہ اپنے رب کا کتنا محبت ہے، یہ اپنے نبی کا کتنا محبت ہے صلی اللہ علیہ وسلم، اس کا چہرہ بتا رہا ہے کہ یہ محبت ہی ہے، اس کی چار دھار بتا رہے ہیں کہ یہ محبت ہی ہے۔ حدا تو اتنا ہو جاؤں آپ کے ذات عالی میں، اے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جو مجھے دیکھے وہ آپ کا دیوانہ ہو جائے، ایسا انہوں نے بتایا، کس کی نقل کرتا ہوں؟ ایسا لگتا ہے سارے چرندے ہندوستان امریکہ اور یورپ میں، ایسا لگتا ہے کہ مدینے میں کوئی چرندہ نہیں، اس کا سفر ہوتے ہیں مدینے میں کوئی چرندہ نہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم جیسا نہ کوئی تھا نہ کوئی ہے نہ کوئی ہوگا دوستو، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے سب سے پیارے ہیں، جو دنیا اللہ کو پسند تھا اللہ نے اپنے سب سے پیارے کو عطا فرمایا، جب گاڑی بدل لینے سے چہرہ بدلنا لگتا تو یہ دیکھ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کی صورت نہ ہوتی، ایسے کرتا ہے دوستو کہ جو دیکھے پہلے تو یہ تو محمد ہی ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ ہمارے استاد مولانا اللہ وسائے صاحب نام برکات نے فرمایا کہ حضرت مولانا شاہ کشمیر رحمۃ اللہ علیہ لاہور کے ریلوے اسٹیشن پہ اتر رہے تھے اور ایک سکھ کلی چلا ٹکر ہو گئی، سکھ کلی گرا، حضرت نے سہارا دے کر اس سکھ کلی کو اٹھایا کہ چوٹ تو نہیں لگی تمہیں، بڑے پیار سے گرمی سے اخلاق دیکھے سہارے سے چوٹ تو نہیں لگی، تو جیسے حضرت کے چہرے کو دیکھا تو مولوی صاحب کلمہ پڑھا رہا ہے، کلمہ پڑھ لیا مسلمان ہو گیا، سکھ کلیوں نے گھیر لیا، ہندو کلیوں نے گھیر لیا، پاکستان بننے سے پہلے کی بات، کہا بے وقوف کون بھی کو دیکھ کر اپنا دین چھوڑا، کہا نہیں میرے دل نے کہا یہ چہرہ کسی جھوٹے کا نہیں ہو سکتا، جب یہ چہرہ اتنا سچا ان کے نبی کا چہرہ کیسے سچا ہوگا، کتنا سچا ہوگا ان کے نبی کا چہرہ ہوگا کیسے۔ تو یہ دوستوں ہم سمجھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے رنگ میں اپنے آپ کو رنگ لیں دوستوں، ہمارے یہاں تبلیغ جماعت کے بزرگ بڑوں میں سے تھے بھائی شیرو مصطفیٰ رحمۃ اللہ علیہ، ان کے ساتھ میرا وقت لگا تھا تو مدرسے میں داخلے سے پہلے، تو وہ فرماتے تھے کہ ہماری ایک جگہ تشکیل ہوئی تو میں دعوت دے رہا تھا، تو ایک آدمی اس میں دعوت دے رہا تھا وہ آگے سے بگڑ گیا اور کہنے لگا کہ مجھے سمجھ میں نہیں آتا کہ اللہ کس رنگ میں راضی ہے، اللہ کس رنگ میں راضی ہے، میں نے کہا بیٹا اس کا جواب بہت آسان ہے، اس کا جواب یہ ہے کہ اللہ محمد الرسول اللہ کے رنگ کے راضی ہے، آپ صلی اللہ کے رنگ کو اپنے کو چڑھا دو، آپ چلتے کیسے تھے، آپ کا اٹھنا بیٹھنا کیسا تھا، آپ کا کھانا پینا کیسا تھا، آپ کی پوری زندگی تو محفوظ ہے، آئیڈیل بنایا تو میں نے کس کو آئیڈیل بنایا، میرے دوستو شفاعت کی کنجی کس کے ہاتھ میں، شفاعت کی کنجی کس کے ہاتھ میں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے، حوض کوثر کا جام بہت پیارا ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے، پھر نقل میں حضور کی کیوں کر رہا ہوں، پھر میری شادی کیا کے اندر لہروں کے دو طریقے کیوں، پھر میری کمی کے اندر لہروں کے طریقے کیوں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری زندگی تو محفوظ ہے، میں ان کی نقل کیوں مان رہا ہوں، کہ جن کی نقل پر اللہ کا پیار ملتا ہے۔ مولانا شاہ بن اکثر رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے اتنے پیارے ہیں، اتنے پیارے ہیں، اتنے پیارے ہیں کہ جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی نقل کرے گا اللہ اس کو اپنا پیارا بنا دے گا۔
فاضل صاحب تو دیکھ کر انگریز میسر ہے میسر کا کنٹس اس مجلس میں اس دارت اپنے فاضل صاحب کی ملاقات ہوئے جگر برا دارالی کی ملاقات ہوئے فاضل صاحب سے تو جگر برا دارالی آل انڈیا شہر شرف کر آدھی تو گھر کے آپ ماشاءاللہ اتنا بڑا آپ کا بہت اکثر اور آپ کا یہ ہوئی آپ تو کسی مسجد کے امام صاحب لیتے ہیں بس اللہ نے کرم کیا دوست اللہ نے ظاہر بنا دیا دعا کرو اللہ باطن میں اپنی رحمت سے بنا دیا کہ یہ تبدیلی کہاں سے آئی یہ تبدیلی کہاں سے آئی خواجہ علی الحسن مسجد سے رحمۃ اللہ علیہ یہ ایل ایس سی میں ڈپٹی ڈائریکٹر تھے لیکن دنیا نے دیکھا کہ مفتی اعظم پاکستان مفتی مشرفی صاحب رحمۃ اللہ علیہ ان کے سامنے روزانہ ہو کر بیٹھتے ہیں روزانہ اللہ کے پیارے تھے انہوں نے اپنے ڈر کو مس کیا یعنی اللہ والوں کی خدمت میں آئے اور فرماتے تھے کچھ ہونا میری زندگی کو پانی کا سبب ہے میں ڈپٹی کلکٹر نہیں ہوں ہوگا بار کچھ ہونا میری زندگی کو پانی کا سبب ہے یہ ہے میرا اعزاز کے لیے کچھ بھی نہیں اور اس وجہ مجھے ناز کے لیے کچھ بھی نہیں اور یہ میرے دل کی آواز کے لیے کچھ بھی نہیں ایسے اٹھے رہے تھے ایک شیر کا اور وہ شیر حقیقت پر حضرت خان کی رحمۃ اللہ علیہ جو ان کے پیر و مرشد بھی تھے ان کو یہ شعر دکھایا حقیقت پر حضرت خان کی رحمۃ اللہ علیہ بہت خوش ہوئے فرمایا پہلے زمانے میں بادشاہ اچھے اشعار پر شاعروں کو بڑے بڑے گفٹ دیتے تھے اگر میرے پاس زمین ہوتی تو آج نام لکھ دیتا اتنا پیارا شعر ہے اس شعر کو یاد کر لیں جب دعا مانگے تو یہ شعر بھی پڑھ لیا کریں ہر تمنا دل سے رخصت ہو گئی ہر تمنا دل سے رخصت ہو گئی پہلا مصرع بار بار پڑھ رہا ہوں کیونکہ دوسرا مصرع حاصل ہے ہر تمنا دل سے رخصت ہو گئی ہر تمنا دل سے رخصت ہو گئی اب تو آ جا اب تو خلوت ہو گئی پہلا اب تو میرے دل میں آ جا تو آ جا میری آنکھوں میں سما جا میرے دل میں یہ اللہ سے باتیں اس طرح کرتے تھے اللہ کے پیارے اللہ ہم سب کو بھی نصیب فرمائے تو جگر مراد آبادی نے کہا آپ کی یہ تبدیلی کہاں سے آئی مقا حقیق الحمد رحمۃ اللہ علیہ کی صحبت کے فیضان اللہ نے اس پر کرم کیا کہا میں جا سکتا ہوں یہ زبان سے اللہ نے ہی الفاظ کہلوائے کیونکہ آسمانوں پر جذب کا فیصلہ ہو چکا آسمانوں پر اللہ کی طرف سے جگر مراد آبادی کے لیے ولایت کا فیصلہ ہو چکا جس کو چاہے تو کرے اپنا ولی تو نہیں پابند حق کا اے بھائی جو جوش میں آئے دریا رحم کا گرم سنسار ہو بہت اور دیا کہیں جا سکتا ہوں بالکل جا سکتے ہیں لیکن دیکھیے ایک شرط ہے میں شراب کے بغیر نہیں رہ سکتا میں وہاں کی شراب کیوں کا پوچھو کہیں اس میں حضرت سے پوچھوں گا حکیم حکومت رحمۃ اللہ علیہ کو بتایا جگر آنا چاہتا ہے لیکن شرط لگا رہا ہے کہ وہاں کی شراب کیوں کا میں آنے دوں مسجد میں نہیں پی سکتا مدرسے میں نہیں پی سکتا خانقاہ میں نہیں دے سکتا مہمان خانہ میں مہمان ہے اس کی پاس مطلب اتنا آنے تو وہ ایک دفعہ ایک ماحول پہ آئے اسے جگر مراد آبادی آئے تین دن رہے چار دن رہے اور اب واپس جائیں تھانہ بھون سے واپس دہلی کی طرف اور جاتے جاتے عرض کیا کہ حضرت جی میرے اس وقت آپ فرما دیں آپ حقیقت حکمت دیں میں مریض کے اوپر ہوں آپ دعا فرما رہے ہیں کیا دعا دوں دعا کریں شراب چھوڑ دوسری دعا یہ کریں کہ داڑھی رکھوں تیسری دعا یہ کریں کہ حج کر دوں چوتھی دعا یہ کریں کہ اللہ اپنے ایمان پر خاتمہ نصیب کر کے اوپر رحمت اللہ علیہ کے ہاتھ ہو گئے جاتے ہی شراب چھوڑ ہمت ہے ہر گناہ سے بچنے کی ہمت ہے لیکن میں ہمت چھوڑوں کی ہمت کرتا نہیں موبائل میں غصہ ہو رات میں موبائل میں نے مطلب دوستوں سے عرض کیا بنی اسرائیل غوثانہ پرستی میں مبتلا ہوئی بنی اسرائیل غوثانہ پرستی میں مبتلا ہوئے اور اللہ معاف کرے ہم موبائل پرستی میں مبتلا ہو چکے اسمارٹ فون میں مبتلا ہو چکے ہمارے استاد بہت سارے مدانی صاحب فرماتے ہیں کہ تاکاریوں کے جتنے نے مسلمانوں کو اتنا نقصان نہیں پہنچایا جتنا اس اسمارٹ فون نے مسلمانوں کو نقصان پہنچا رہا ہے اچھے بچے بھرپرد ہوئے بچیاں برباد ہو گئیں رات دن اسی نے گھسے پہ اللہ معاف کرے اس نے ہماری نمازیں چھینی ہم سے قرآن چھینا ماں باپ کی خدمت چھینی
ہمیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پاکیزہ زندگی سے استفادہ کی ہے، جس کی مجبوری مجبوری میں اس کی بات نہیں کرتا، لیکن تقویٰ سے استعمال کرنا بہت شرط ہے۔ شراب چھوڑ دی، جگر خراب آ رہی ہے، حالت خراب ہو گئی، آل انڈیا شاید تھے، آل انڈیا ڈاکٹر کی ٹیم بیٹھ گئے، جگر صاحب جگر صاحب اللہ کی بات تقویٰ ملا تمہیں لے اور تمہیں ناپاک کر دیں، ملا کی بات نہیں مانا، ملا ہمارے عشق کا ملا کی بات تقویٰ ہو، ملا تم کو برباد کر دیں، یہ تمہیں خوش نہیں دیکھنا چاہتے، کیا مطلب تھوڑی تھوڑی دیا تو کم کم ہوا کم و کم ہوا، جگر نے کہا جگر تھوڑی تھوڑی پیے گا کتنے بدس جیے گا، کہا تیرا 14 سال ہمارے میڈیکل کے حساب سے تیرا 14 سال وہ کھینچ لو گے، کہا سنو ڈاکٹروں شراب چھوڑ کے وہ کل نہیں آج آتی ہے، آج نہیں ابھی آتی ہے، جگر اس موت کو لمبے ہیں، اللہ کی رحمت کے سائے میں تو مرے گا، گناہ چھوڑ کے مرا تو رب کی رحمت کے سائے میں تو مرا، گناہ کرتے ہوئے مرا تو اللہ کے غضب کے سائے میں مروں گا، بس شراب چھوڑ دی جائے بہت آتی آ جائے اللہ نے صحت پر ہوتا ہے۔ حج کے نیچے لے کے اس زمانے کا حج بھی کیسا ہوتا ہے، حج کر کے واپس آئے اب وہ آئے گئے پھر اپنا چہرہ دے کر تو ماشاء اللہ بار محمد چہرے پہ سر چکا تھا، بار محمد صلی اللہ علیہ وسلم چہرے پہ سر چکا تھا، تو شیر بنا چلو دیکھنا ہے تماشا جگر کا، چلو دیکھنا ہے تماشا جگر کا، سنا ہے وہ کافر مسلمان ہو گئے، تانکے میں بیٹھے تھے تانکے والے یہ شیر پڑھ رہے ہیں، چلو دیکھنا ہے تماشا جگر کا، سنا ہے وہ کافر مسلمان ہو گئے، اللہ نے دعائیں اللہ نے قبول فرما دی، موت کے وقت ذرا پر کلمہ کلمہ شہادت لاکھ صدی کے اشعار پڑھتے تھے گنگناتے تھے اللہ کے پاس سے، چاروں دعائیں قبول ہو گئی، سنیے گا جب ان کی زندگی میں ایک انقلاب آیا، یہ تبدیل آئی، اللہ کے پیارے کرے نیکی کی طرف آئے، تقوی کی طرف آئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی کا لیول لگ گیا، تو اب مولانا سراحا آتے تھے اور جگر صاحب سے کہتے جگر صاحب نہیں وہاں سے بہت گئے، تو نیک مردوں میں تو اللہ والے مردوں میں نہیں وہاں سے بہت گئے، تو جگر جب دیکھتے تھے کہ علماء مجھ سے دعاؤں کرتے رہے تو جگر ہوتے تھے کہ میں وہ گناہ گار میں اپنا لیے کیا دعا کروں، میں آپ کے لیے کیا دعا کروں، تو آپ میرے لیے کہہ رہے ہیں کہ اللہ میرے گناہوں کو معاف کر دیں، کہتے ہیں جگر صاحب اللہ نے آپ کو جلد کیا ہے، آپ اللہ کے پیارے بن چکے ہیں، آپ ہمارے لیے دعا کریں، تو جگر نے یہ شعر پڑھتے تھے کہ میرا کمال ہے عشق بس اتنا ہے اے جگر، میرا کمال ہے عشق بس اتنا ہے اے جگر، وہ مجھ پر چھا گئے میں زمانے پر چھا گئے، کلمہ پڑھتے پڑھتے چلے گئے، تو وہ در تو آج بھی کھلا ہوا ہے، ہاں وہ درے بے خواب کو کھلتا ہے، آج بھی پہنا ہے رحمت کو اچھا لگتا ہے، آج بھی کرنا ہے تو کھلا، میں باپ اللہ سے معافی مانگ رہے مبارک آتے ہیں مبارک گھڑی ہیں مبارک سے آتے ہیں، مگر پھر زندگی میں یہ رمضان نصیب ہو یا نہ ہو تھوڑی دیر کے لیے میرا اپنے جو ہے اپنے دل میں سوچیں کہ رمضان سے پہلے کیا عزائم تھے، کیا سوچے تھے، کیا خیالات تھے، یوں کریں گے یوں کریں گے، میں تو ہفتے نہیں کیا تو کہ کچھ نہیں ہو سکتا، ہم یہ سوچیں اب تک کچھ نہیں ہو سکا اللہ سے معافی مانگ لیں، آگے جو گھڑیاں کیسی ہیں اس کی ہم قدر کر لیں، پتہ نہیں آئندہ سال رمضان نصیب ہو یا نہ ہو، اس بورڈ میں دیکھیں کتنے لوگ پچھلے سال تھے اس سال نہیں، اللہ کے پاس چلے گا، کل کی بات ہے، وہ بیت اللہ کا اسلم مروج نوجوان لڑکا چھوٹے چھوٹے بچے اس کے بلڈ کینسر ہوا، میری دس دن پہلے 8-10 دن پہلے میری اس سے بات چیت ہوئی، کہ ڈاکٹر نے کہہ رہے کیمو لگے گا لیکن وہ کیمو ایسا ہے کہ ہم کچھ کہہ نہیں سکتے ہیں، بس وہ کیمو جو لگا اس کے بعد حالت ایسی بگڑی کہ اللہ کے پاس چلے گئے، اور بتا رہے تھے وہاں سالم بورڈ کے لوگ بیت اللہ کام والے کہ ایسے اخلاق تھے اس نوجوان کے ایسے اخلاق تھے کہ بچہ کمزور آتا، تو زندگی کا کوئی بھروسہ تو نہیں، جواب بھی گزارا ہے نہ جانے بلا دے میرا کس گھڑی تو لے جائے تکتی کھڑی بھی کھڑی، دعا کرے اللہ ہم سب کو اپنی رحمت کی آغوش میں اللہ زندہ رکھے، اپنی رحمت کی آغوش میں اللہ ہم سب کو جائے، اللہ کی رحمت میں جیے اور اللہ کی رحمت کے جو ہے وہ سائے میں ہی ہمیں ہو پائے، اور اس سے ہم پناہ مانگے کہ اللہ کے غضب میں ہماری زندگی گزرے اور اللہ کے غضب میں ہی ہمارا خاتمہ ہو، اللہ تعالیٰ اچھا خاتمہ
فرمائے، مستحق فرمائے، فرمائے، سوئے خاطر سے اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے، اور شروع کر اللہ ہم سب کی حفاظت